बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब नबी के कत्ल की मुजरमाना करारदाद तय हो चुकी तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपने रब की तरफ से वही लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए और आपको कुरैश की साजिश से आगाह करते हुए बतलाया कि अल्लाह ताला ने आपको यहाँ से रवानगी की इजाज़त दे दी है, और ये कहते हुए हिजरत के वक्त का तयन भी फरमा दिया कि आप ये रात अपने उस बिस्तर पर ना गुजारें जिस पर अब तक गुजारते आ रहे थे। इस इतला के बाद रसूलुल्लाह ठीक दोपहर के वक्त अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए ताकि इनके साथ हिजरत के सारे प्रोग्राम और मरहले तय फरमा लें। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि ठीक दोपहर के वक्त हम लोग अबू बकर सदीक़ के मकान में बैठे थे कि किसी कहने वाले ने अबू बकर से कहा, ये रसूलुल्लाह सर ढांके तशरीफ़ ला रहे हैं। ये ऐसा वक्त था जिसमें आप तशरीफ़ नहीं लाया करते थे। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, या अल्लाह के रसूल इस वक्त किसी अहम मामले ही की वजह से तशरीफ़ लाए हैं। हज़रत आयशा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह तशरीफ़ लाए, इजाज़त तलब की, आपको इजाज़त दी गई और आप अंदर दाखिल हुए। फिर अबू बकर से फ़रमाया, तुम्हारे पास जो लोग हैं इन्हें हटा दो। अबू बकर ने कहा, बस अहले खाना ही हैं, आप पर मेरे माँ बाप फ़िदा हों या अल्लाह के रसूल। तो इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मुझे रवानगी की इजाज़त मिल चुकी है। उसके बाद हिजरत का प्रोग्राम तय करके रसूलुल्लाह अपने घर में तशरीफ़ लाए और रात की आमद का इंतज़ार करने लगे। इब्न इसहाक़ का बयान है कि जब रात ज़रा तारीक हो गई तो कुरैश के लोग हाथ लगा कर रसूलुल्लाह के दरवाज़े पर बैठ गए कि आप सो जाएं तो ये लोग आप पर टूट पड़ें। उन लोगों को पूरा वसूक और पुख्ता यकीन था कि उनकी नापाक साजिशें कामयाब होकर रहेंगी। यहाँ तक कि अबू जहल ने बड़े तकब्बुर और गरूर अंदाज में मजाक करते हुए अपने घेरा डालने वाले साथियों से कहा, मोहम्मद कहता है कि अगर तुम लोग उसके दीन में दाखिल होकर उसकी पैरवी करोगे तो अरब व अजम के बादशाह बन जाओगे, और फिर जब मरने के बाद उठाए जाओगे तो तुम्हारे लिए उर्दन के बागात जैसी जन्नतें होंगी, और अगर तुमने ऐसा ना किया तो उनकी तरफ से तुम्हारे अंदर ज़िबा के वाक़ियात पेश आएंगे। फिर तुम मरने के बाद दोबारा उठाए जाओगे और तुम्हारे लिए आग होगी जिसमें जलाए जाओगे। बहरहाल इस साजिश के नफाज के लिए आधी रात के बाद वक्त मुकर्रर था, इसलिए लोग जाग कर रात गुजार रहे थे और वक्त मुकर्ररा के मुंतज़िर थे। लेकिन अल्लाह अपने काम पर गालिब है, उसके हाथ में आसमान और ज़मीन की बादशाहत है। वो जो चाहता है करता है, जिसे बचाना चाहे कोई उसका बाल भी बाका नहीं कर सकता, और जिसे पकड़ना चाहे कोई उसको बचा नहीं सकता। चनाचे अल्लाह ताला ने इस मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करते हुए फ़रमाया, वो मौका याद करो जब कुफ़ार तुम्हारे ख़िलाफ़ साजिश कर रहे थे ताकि तुम्हें कैद कर दें या कत्ल कर दें या निकाल दें या बाहर करें, और वो लोग चाल चल रहे थे और अल्लाह भी चाल चल रहा था, और बेशक अल्लाह सबसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। बहरहाल कुरैश अपने प्लान की नफाज की तैयारी के बावजूद नाकामी से दो चार हुए। चनाचे इस नाजुक तरीन लम्हे में रसूलुल्लाह ने हज़रत अली से फ़रमाया, तुम मेरे बिस्तर पर लेट जाओ और मेरी ये सब्ज़ हज़रमी चादर ओढ़ कर सो जाओ, तुम्हें इनके हाथों कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। रसूलुल्लाह यही चादर ओढ़ कर सोया करते थे। उसके बाद रसूलुल्लाह बाहर तशरीफ़ लाए, मुशरिकीन की सफ़ें चीरी और एक मुट्ठी संगरेज़ों वाली मिट्टी लेकर उनके सरों पर डाली, लेकिन अल्लाह ने इनकी निगाहें पकड़ लीं और वो आपको देख ना सके। उस वक्त आप पर यह आयत तिलावत फरमा रहे थे, हमने उनके आगे रुकावट खड़ी कर दी और उनके पीछे रुकावट खड़ी कर दी, बस हमने इन्हें ढांक लिया है और वो देख नहीं रहे। इस मौका पर कोई भी मुशरिक बाकी ना बचा जिसके सर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मट्टी ना डाली हो। उसके बाद आप अबू बकर के घर तशरीफ़ ले गए और फिर इनके मकान की एक खिड़की से निकलकर दोनों हजरात ने रात ही रात यमन का रुख किया और चंद मील वाक़िया सौर नामी पहाड़ के एक गार में पहुँचे। इधर मुहासिरीन वक्त सफ़र का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन इससे ज़रा पहले इन्हें अपनी नाकामी और नामुरादी का इल्म हो गया। हुआ ये कि इनके पास एक गैर मुतल्लिक शख्स आया और इन्हें रसूलुल्लाह के दरवाज़े पर देकर पूछा, आप लोग किसका इंतज़ार कर रहे हैं? उन्होंने कहा, मोहम्मद का। उसने कहा, आप लोग नाकाम व नामुराद हुए, खुदा की कसम मोहम्मद तो आप लोगों के पास से गुज़रे और आपके सरों पर मिट्टी डालते हुए अपने काम को गए। उन्होंने कहा, बाखुदा हमने तो इन्हें नहीं देखा। उसके बाद अपने सरों से मिट्टी झाड़ते हुए उठ पड़े, लेकिन फिर दरवाज़े के दराज से झांक कर देखा तो हज़रत अली नज़र आए। कहने लगे, खुदा की कसम ये तो मोहम्मद सोए पड़े हैं, उनके ऊपर उनकी चादर मौजूद है। चनाचे ये लोग सुबह तक वहीं डटे रहे। इधर सुबह हुई और हज़रत अली बिस्तर से उठे तो मुशरिकीन के हाथों के तोते उड़ गए। उन्होंने हज़रत अली से पूछा कि रसूलुल्लाह कहाँ हैं? हज़रत अली ने कहा, मुझे मालूम नहीं।
ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درمیانی رات میں اپنے مکان سے نکل کر جان و مال کے سلسلے میں اپنے سب سے قابل اعتماد ساتھی ابو بکر کے گھر تشریف لائے تھے، اور وہاں سے پچھواڑے کی ایک کھڑکی سے نکل کر دونوں حضرات نے باہر کی راہ لی تھی تاکہ مکہ سے جلد از جلد یعنی طلوع فجر سے پہلے باہر نکل جائیں، چونکہ نبی کو معلوم تھا کہ قریش پوری جان فشانی سے آپ کی تلاش میں لگ جائیں گے، اور جس راستے پر پہلے ان کی نظر اٹھے گی وہ مدینہ کا کاروانی راستہ ہوگا جو شمال کے رخ پر جاتا ہے، اس لیے آپ نے وہ راستہ اختیار کیا جو اس کے بالکل الٹ تھا، یعنی یمن جانے والا راستہ جو مکہ کے جنوب میں واقع ہے۔ رسول اللہ نے اس راستے پر کوئی 5 میل کا فاصلہ طے کیا اور اس پہاڑ کے دامن میں پہنچے جو سور کے نام سے معروف ہے، یعنی نہایت بلند پر پہنچ کر اور مشکل پہاڑی والی چڑھائی ہے۔ یہاں پتھر بھی بکثرت ہیں جن سے رسول اللہ کے دونوں پاؤں زخمی ہو گئے، اور کہا جاتا ہے کہ آپ نشان قدم چھپانے کے لیے پنجوں کے بل چل رہے تھے، اس لیے رسول اللہ کے پاؤں زخمی ہو گئے۔ بہرحال وجہ جو بھی رہی ہو، حضرت ابو بکر نے پہاڑ کے دامن میں پہنچ کر رسول اللہ کو اٹھا لیا اور دوڑتے ہوئے پہاڑ کی چوٹی پر ایک غار کے پاس جا پہنچے جو تاریخ میں غار سور کے نام سے معروف ہے۔ غار کے پاس پہنچ کر ابو بکر نے کہا، خدا کے لیے ابھی آپ اس میں داخل نہ ہوں، پہلے میں دیکھ لیتا ہوں کہ اگر اس میں کوئی چیز ہوئی تو آپ کی بجائے مجھے اس سے سابقہ پیش آئے گا۔ چنانچہ حضرت ابو بکر اندر گئے اور غار کو صاف کیا۔ ایک جانب چند سوراخ تھے جنہیں اپنا تہبند پھاڑ کر بند کیا، لیکن 2 سوراخ باقی بچے رہے۔ حضرت ابو بکر نے ان دونوں پر اپنے پاؤں رکھ دیے، پھر رسول اللہ سے عرض کی کہ اندر تشریف لائیں۔ آپ اندر تشریف لے گئے اور حضرت ابو بکر کی آغوش میں سر رکھ کر سو گئے۔ ادھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں میں کسی چیز نے ڈس لیا، مگر اس ڈر سے ہلے بھی نہیں کہ رسول اللہ جاگ نہ جائیں، لیکن ان کے آنسو رسول اللہ کے چہرے پر ٹپک گئے اور آپ کی آنکھ کھل گئی۔ رسول اللہ نے فرمایا، ابو بکر تمہیں کیا ہوا؟ عرض کی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، مجھے کسی چیز نے ڈس لیا ہے۔ رسول اللہ نے اس پر اپنا لعاب دہن لگایا اور تکلیف جاتی رہی۔ یہاں دونوں حضرات نے 3 راتیں چھپ کر گزاری۔ اسی دوران حضرت ابو بکر کے ساتھزادے عبداللہ بھی یہی رات گزارتے تھے۔ حضرت عائشہ کا بیان ہے، وہ گہری سوجھ بوجھ کے مالک سخن فہم نوجوان تھے۔ سحر کی تاریخی میں ان دونوں حضرات کے پاس سے چلے جاتے اور مکہ میں قریش کے ساتھ یوں صبح کرتے گویا انہوں نے یہی رات گزاری ہے۔ پھر آپ دونوں کے خلاف سازش کی، جو کوئی بات سنتے تو اسے اچھی طرح یاد کر لیتے، اور جب تاریخی گہری ہوتی تو اس کی خبر لے کر غار میں پہنچ جاتے۔ ادھر حضرت ابو بکر کے غلام عامر بن فہیرہ بکریاں چرایا کرتے تھے، اور جب رات کا ایک حصہ گزر جاتا تو بکریاں لے کر ان کے پاس پہنچ جاتے۔ اسی طرح دونوں حضرات رات کو آسودہ ہو کر دودھ پی لیتے۔ پھر صبح ہوتے ہی عامر بن فہیرہ بکریاں لے کر چل دیتے۔ تینوں رات انہوں نے یہی کیا۔ عامر بن فہیرہ حضرت عبداللہ بن ابی بکر کے مکہ جانے کے بعد انہی کے نشانات قدم پر بکریاں چراتے تاکہ نشانات مٹ جائیں۔ ادھر قریش کا یہ حال تھا کہ جب منصوبہ قتل کی رات گزر گئی اور صبح کو یقینی طور پر معلوم ہو گیا کہ رسول اللہ ان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں تو ان پر گویا جنون طاری ہو گیا۔ انہوں نے سب سے پہلے اپنا غصہ حضرت علی پر اتارا، آپ کو گھسیٹ کر خانہ کعبہ تک لے گئے اور ایک گھڑی زیر حراست رکھا۔ ممکن ہے ان دونوں کی خبر لگ جائے، لیکن حضرت علی سے کچھ حاصل نہ ہوا تو حضرت ابو بکر کے گھر آئے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر برآمد ہوئیں۔ ان سے پوچھا، تمہارے ابا کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا، باخدا مجھے معلوم نہیں کہ میرے ابا کہاں ہیں۔ اس پر کمبخت خبیث ابو جہل نے ہاتھ اٹھا کر ان کے رخسار پر اس زور کا تھپڑ مارا کہ ان کے کان کی بالی گر گئی۔ اس کے بعد قریش نے ایک ہنگامی اجلاس کر کے یہ طے کیا کہ ان دونوں کو گرفتار کرنے کے لیے تمام ممکنہ وسائل کام میں لائے جائیں۔ چنانچہ مکے سے نکلنے والے تمام راستوں پر خواہ وہ کسی بھی سمت جا رہے ہوں، نہایت کڑا مسلح بٹھا دیا گیا۔ اسی طرح یہ اعلان بھی کیا گیا کہ جو کوئی رسول اللہ اور ابو بکر کو یا ان میں کسی ایک کو زندہ یا مردہ حاضر کرے گا، اسے ہر ایک کے بدلے 100 اونٹوں کا انعام دیا جائے گا۔ اس اعلان کے نتیجے میں سوار اور پیادے اور نشانات قدم کے ماہر کھوجی نہایت سرگرمی سے تلاش میں لگ گئے اور پہاڑوں، وادیوں اور نشیب و فراز میں ہر طرف بکھر گئے، لیکن نتیجہ کچھ حاصل نہ رہا۔ تلاش کرنے والے غار کے دہانے تک بھی پہنچے، لیکن اللہ اپنے کام پر غالب ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت انس سے مروی ہے کہ حضرت ابو بکر نے فرمایا، میں نبی کے ساتھ غار میں تھا، سر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ لوگوں کے پاؤں نظر آ رہے ہیں۔ میں نے کہا، اے اللہ کے نبی، اگر ان میں سے کسی شخص محض اپنی نگاہ نیچی کر دے تو ہمیں دیکھ لے گا۔ آپ نے فرمایا، ابو بکر خاموش رہو، ہم 2 ہیں جن کا تیسرا اللہ ہے۔ ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ ابو بکر، ایسے 2 آدمیوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟
حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک معجزہ تھا جس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو مشرف فرمایا۔ چنانچہ تلاش کرنے والے اس وقت واپس چلے گئے جب آپ کے درمیان اور ان کے درمیان چند قدم سے زیادہ فاصلہ باقی نہ رہ گیا تھا۔ چنانچہ جب جستجو کی آگ بجھ گئی، تلاش کی تگدو رک گئی اور 3 روز کی مسلسل اور بے نتیجہ دوڑ و دھوپ کے بعد قریش کے جوش و جذبات سرک پڑ گئے تو رسول اللہ اور حضرت ابو بکر نے مدینہ کے لیے نکلنے کا عزم فرمایا۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ واقعے کے بقیہ حصے کے ساتھ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔